2007 پاکستان مسلم لیگ کے دور تک گجرات میں تعلیم، صحت، روزگار اور شہری سہولیات تیزی سے آ رہی تھیں۔ گجرات آگے بڑھ رہا تھا، مگر پھر گجرات کی ترقی کا یہ سفر رک گیا۔ اب مونی سلاحی کے ساتھ جہاں سے یہ سفر رکا تھا وہیں سے پھر شروع کرنا ہے۔ گجرات میں اعلیٰ تعلیم، بہترین صحت، صاف پانی، گھر گھر گیس، جدید سیوریج، نئی سڑکیں اور زیادہ روزگار واپس لانا ہے۔ گجرات کو بے مثال بنانا ہے۔ 14 اکتوبر حلقہ NA 69 گجرات کے انتخاب میں ٹریکٹر ہی پر مہر لگائیں۔